توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے آسان نہیں مٹانا نام و نشان ہمارا دنیا کے بت قدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا ہم اس کے پاس باں ہیں وہ پاس باں ہمارا تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جمع ہوئے ہیں خنجر ہلال کا ہے قومی نشان ہمارا مغرب کی وادیوں میں گونجی اذان ہماری تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا باطل سے دبنے والے اے آسمان نہیں ہم سو بار کر چکا ہے تو امتحان